در علم کی بارگاہ میں چند شعر. در گزر کی خو طبیعت میں کرم جوہر میں ہے. در گزر کی خو طبیعت میں کرم جوہر میں ہے. ہو بہو سیرت محمد کی تیرے پیکر میں ہے. در گزر کی خو طبیعت میں کرم جوہر میں ہے. ہو بہو سیرت محمد کی تیرے پیکر میں ہے. نئے حصول ملک میں نئے جمع مال و زر میں ہے. جو سکون زندگی مداحیے حیدر میں ہے. نئے حصول ملک میں نئے جمع مال و زر میں ہے. جو سکون زندگی مداحیے حیدر میں ہے. لفظ اتر جاتے ہوں جیسے روح کی پاتال تک. لفظ اتر جاتے ہوں جیسے روح کی پاتال تک. وہ صداقت تیرے خطبات سرے منبر میں ہے. وہ صداقت تیرے خطبات سرے منبر میں ہے. تیرے ہاتھ آئی جو سیما ہم سے اے زوج بتول. تیرے ہاتھ آئی جو سیما ہم سے اے زوج بتول. کب وہ تابانی جبین خسرو خاور میں ہے. ایک شعر کہ خان شاہی کے مطائم میں نہیں وہ التزاز. خان شاہی کے مطائم میں نہیں وہ التزاز. جو مزہ نان جمی کا حیدری لنگر میں ہے. خانِ شاہی کے مطائم میں نہیں وہ التزاز. جو مزہ نانِ جوی کا حیدری لنگر میں ہے. مرتضی مولود کعبہ والد سبتین بھی. مرتضی مولود کعبہ والد سبتین بھی. ارے اس سے بھی بڑھ کر سعادت یہ کہ زہرا گھر میں ہے. مرتضی مولود کعبہ والد سبتین بھی. اس سے بھی بڑھ کر سعادت یہ کہ زہرا گھر میں ہے. تین لفظ پیش کر رہا ہوں کہ بطن مادر رویت احمد وہ تعظیمن قیام. بطن مادر رویت احمد وہ تعظیمن قیام. ایک بچہ جو ابھی تخلیق کے محضر میں ہے. تعظیمن قیام. دو شعر اور. سبحان اللہ. دولت دنیا امیر شام رکھتا ہے تو کیا. دولت دنیا امیر شام رکھتا ہے تو کیا. ارے علم و حکمت کا خزینہ قبضہ حیدر میں ہے. دولت دنیا
دولت دنیا امیر شام رکھتا ہے تو کیا، دولت دنیا امیر شام رکھتا ہے تو کیا، علم و حکمت کا خزینہ قبضہ حیدر میں ہے۔